अस्सलाम वालेकुम, मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। 27 अगस्त जुमअतुल मुबारक सन 2021। दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हैं। एक तो तुर्की के सदर तैयब अर्दवान के तालिबान के साथ लंबे मुज़ाकरात, 3.5 घंटे की मीटिंग, उसकी आपको रोयदाद बताएंगे, उसका हाल आपको सुनाएंगे कि क्या कुछ हुआ, क्योंकि तैयब अर्दवान ने अपने ट्वीट्स में ज़िक्र किया है कि किन मामलात पर बातचीत हुई। और उसके बाद इस मुलाकात की जो इन्फॉर्मेशन है, जो इसके जो मंदरजात थे, इसमें जो गुफ्तगू हुई, तालिबान ने भी उसको लीक किया है, बताया मीडिया को कि किन मामलात पर गुफ्तगू हुई। इसके अलावा जो इस वक्त ख़बरें आ रही हैं, भारत में चीखो पुकार है, तरले हैं, रोना धोना पड़ा हुआ है। और इसी तरह आपने अपनी टीवी स्क्रीन्स पर देखा होगा, अमेरिका के सदर जो बाइडन को, वो भी रो रहे थे। अमेरिका के जो फ़ौजी दस्ते हैं, उनके जो 13 फ़ौजी जो मारे गए हैं बॉम्ब ब्लास्ट में, उसके हवाले से भी बड़ी उनको जो जिस गम का उन्होंने इजहार किया। और सबसे इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट जो है वो DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें पाकिस्तान ने खुलकर जो तालिबान का मुकदमा है वो पूरी दुनिया के सामने पेश किया है और ये कहा है कि तालिबान को मदद चाहिए और पूरी दुनिया को चाहिए कि वो तालिबान की मदद करे। इसके अलावा और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू, क्या उनके पैगामात थे, ये उस पर आज बात करेंगे। और जो इम्पोर्टेंट ये जो सारी बात है, बड़ी हेक्टिक डिप्लोमेसी, इससे पहले मैंने अपने पिछले वीलॉग में भी आपको बताया, इस वक्त चल रही है। और बहुत इस बात का इम्कान है कि अगले चंद दिनों में खुलकर पाकिस्तान तालिबान के हवाले से मज़ीद गुफ्तगू करेगा, क्योंकि तालिबान ने ऐसी बात कही है जिससे उसने पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए, मुसलमानों के दिल जीत लिए, और मजबूर हो गई है पाकिस्तान की फ़ौज भी कि खुलकर वो उनकी हमायत करे, क्योंकि ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने ये बात कही है कश्मीर के हवाले से कि कश्मीरियों को हक़ खुद इरादियत तो भारत को देना ही पड़ेगा, और तालिबान खुलकर इसकी हमायत करते हैं। और फिर इसके साथ ये भी बात कही ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कि TTP यानी तहरीक तालिबान पाकिस्तान, ये जो चंद तंजीमों का एक ग्रोह जिसने पाकिस्तान में एक क़यामत बर्पा कर रखी है और जिसके लोग भाग कर अफ़गानिस्तान में NDS के पास पनाह ले लेते थे, उनके हवाले से कि अब उनकी कोई गुंजाइश नहीं है अफ़गानिस्तान में, और बिल्कुल भी तालिबान उनकी जो वो पाकिस्तान के अंदर हमले करते हैं उसको सपोर्ट नहीं करेंगे। इसके अलावा शाह महमूद कुरैशी, इस वक्त जो इंतहाई उनकी इम्पॉर्टेंट डिप्लोमेसी हुई है ईरान में, फिर उसके बाद उज़्बेकिस्तान में, ताजिकिस्तान में, और ये जो दूसरी सेंट्रल एशियन स्टेट्स हैं, उसके अलावा उन्होंने जो बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा हैं उनसे भी मुलाकातें की हैं और तालिबान का मुकदमा जो है वो पेश किया है। DGISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही, बड़ी वजाहत से ये बात कही, और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस तालिबान की तरफ से जो वजाहत है उसके बाद आई, तो उसमें उन्होंने तालिबान का जो मुकदमा है वो पेश किया, और साथ ये खुलकर बात कही है कि जो नई अफ़गान हुकूमत है उसके साथ हम मिलकर काम करने का इरादा रखते हैं। गोया ऑफिशियली ये बात DGISPR ने कही कि नई हुकूमत जो है तालिबान की है, डेफिनेटली तालिबान की है। हुकूमत साजी का काम तो शुरू हो चुका, इसलिए कि गवर्नर भी लगा दिया गया, काबुल का मेयर भी लगा दिया गया, स्टेट बैंक का वहाँ पे गवर्नर भी लग गया, फिर इसके साथ साथ वज़ीर दाखिला भी आ गया, वज़ीर दिफा भी आ गया। इम्पोर्टेंट जो हुकूमती काबरीन हैं उनका चुनाव तो कर लिया है, और अभी जो गुफ्तगू जारी है, लेकिन जो अब ख़बरें आ रही हैं उसमें ये बताया जा रहा है कि मुल्ला हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा अमीरुल मोमिनीन वही होंगे, और बाकी जो ऑपरेटर्स हैं वो बनाएंगे, नीचे उनके लोग काम करेंगे। मुल्ला अब्दुल गनी बिरादर के हवाले से ये जो कहा जा रहा था कि हुकूमत को वो लीड करेंगे, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत अहम होगी, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अमीरुल मोमिनीन जो हैं वहाँ पे हतमी जो फ़ैसला साजी का इख्तियार होगा वो मुल्ला हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा को ही होगा। अब आते हैं जो तैयब अर्दवान की जो बड़ी अहम मुलाकात थी 3.5 घंटे की, और तालिबान की दरख्वास्त पर यह मुलाकात हुई। मामला ये था कि काबुल एयरपोर्ट की जो सिक्योरिटी थी
ترکی نے یہ آفر کیا تھا کہ وہ اس کو سنبھال لیتے ہیں، لیکن طالبان کسی بھی غیر ملکی فوجی دستے کو کابل ایئرپورٹ کی سیکورٹی دینے کے لیے تیار نہیں تھے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ اس بات کی علامت ہوگی کہ ابھی تک کابل میں جو غیر ملکی افواج ہیں وہ موجود ہیں۔ تو اب جو ان کی جو خواہشات ہیں اس کے بارے میں طیب اردوان نے اپنے ٹویٹس میں بات کہی ہے، یہ بتایا کہ جناب جو طالبان ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ترکی کی فوج آ سکتی ہے، لیکن وہ ایئرپورٹ کے جو معاملات ہیں اس کو سنبھال سکتی ہے، جو سیکورٹی ہے ایئرپورٹ کی وہ طالبان کے پاس رہے گی۔ ٹیکنیکل جو معاملات ہیں ان میں ترکی مدد فراہم کر سکتا ہے، مثال کے طور پر جس طرح وہاں پر ایئر ٹریفک کنٹرول ہو سکتے ہیں وہاں پر، اس کے علاوہ اور جو لاجسٹکس کی چیزیں ہیں، کیونکہ ایک چیز میں آپ کو بتاؤں وہ یہ ہوئی ہے کہ امریکہ نے برین ڈرین کیا، جو امریکہ ہمیشہ کرتا ہے کہ تاکہ طالبان کی یا بعد میں آنے والی جو حکومت ہے اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے، تو جو ٹیلنٹڈ لوگ تھے، جو ٹرینڈ لوگ تھے، ان سب کو امریکہ نے باہر نکال دیا۔ اور آپ یہ یقین کریں کہ جہازوں میں بٹھا کے اس نے بھیجا، یہاں تک کہ پاکستان کے وزیر داخلہ کو یہ اعتراف کرنا پڑا اس بات کا کہ ہم آن لائن ویزے، آن ارائیول ویزے دے رہے ہیں۔ یعنی وہاں سے جو جہازوں میں لوگ بیٹھ کے نکلے کابل سے اسلام آباد کی طرف، ان میں سے بہت سے لوگوں کے پاس کوئی ویزا نہیں تھا، ان کے جو ڈاکومنٹس تھے اصلی تھے نقلی تھے یہ بھی نہیں پتا۔ جب وہ یہاں پر پہنچے تو پھر یہیں پر ان کو ویزے دیے گئے۔ میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتایا اسلام آباد کے ہوٹل سارے بک ہیں، اور یہ آنے والوں کی اکثریت جو ہے نا وہ جاسوس ہیں، جاسوس، اور وہ ہیں افغانی لیکن کام وہ کرتے رہے ہیں سی آئی اے کے ساتھ، پینٹاگون کے ساتھ، برطانیہ کی فوج کے ساتھ، جاسوس ہیں، بڑے زبردست ٹرینڈ لوگ ہیں۔ 21 دن کے لیے آئے ہیں۔ میں نے پچھلے اپنے ویلاگ میں بھی یہ سوال کیا کہ بھائی اگر 21 دن میں ان کی درخواست پروسیس نہیں ہوتی جس ملک میں وہ جانا چاہتے ہیں تو یہاں سے کون نکالے گا ان کو؟ وہ 35 لاکھ پہلے پڑے ہوئے، ابھی تک ان کو کوئی نہیں نکال سکا، تو ان کو کون نکالے گا؟ اور یہ تو جاسوس ہیں، ٹرینڈ جاسوس ہیں بھائی۔ بہرحال یہ بڑی ایک امپورٹنٹ یہ چیلنج ہوگا ہماری گورنمنٹ کے لیے، اور اب دیکھنا ہے اس کا کیا ہوتا ہے۔ لیکن اس وقت دعائی ہے، میں آپ کو بتاؤں امریکہ کے اندر آپ نے دیکھا امریکی صدر مطلب خاصے بزرگ ہیں، اور ادھر ہمارے یہاں تو اس طرح کی کوئی بات ہو تو لوگ کہتے ہیں ویکھو بڈھا کی کر رہے، تو وہ دیکھیں آپ، ساری قوم نے، پوری دنیا نے دیکھا وہ رو رہا تھا۔ کیوں رو رہا تھا؟ اپنے کاموں سے رو رہا تھا۔ وہاں پر آپ نے جس طریقے سے گاجر مولی کی طرح کاٹا اپنے 20 سال طالبان کو، اور اب وہاں پر وہ 13 جو ہے نا وہ فوجی ان کے مارے گئے، اور کتنے معصوم لوگوں کی جانیں گئیں۔ اور دوسری طرف آپ انڈین میڈیا دیکھیں ذرا، وہاں پر جو ادھر انڈین بڈھا جو شور مچا رہا ہے، نریندر مودی رو رہا ہے، چیخ رہا ہے، دعائیں دے رہا ہے، لیکن جو ضربیں طالبان نے لگا دی ہیں، جو اربوں ڈالر ان کے وہاں پہ ضائع ہو گئے ہیں، اور جس طریقے سے پاکستان نے معاملات کو آگے چلایا ہے، اور آہستہ آہستہ جس طریقے سے وہ نکل رہے ہیں۔ آج ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو ایک بات اور کہی ہے نا، جس نے مرچیں لگا دی ہوں گی انڈینز کو، وہ یہ ہیں کہ ہم نے تو پہلے بھی پیشکش کی تھی کہ افغان فوج کی تربیت ہم کرتے ہیں، اور آج بھی انہوں نے یہ کہا کہ افغان فوج کی تربیت کے لیے پاکستان جو ہے وہ بالکل تیار ہے۔ اور اس سے دیکھیں پاکستان کی اہمیت، پاکستان کی فوج کی اہمیت۔ سی آئی اے کے سربراہ کی تو آپ کو پتہ چلی گئی خبر کہ وہ گئے تھے، جا کے ان سے ملے ملا غنی برادر سے، اور پھر آپ نے وہ تصویر بھی دیکھی جو میڈیا نے ریلیز کی، جس میں ڈی جی آئی جنرل فیض جو تھے وہ وہاں پر قندھار کی ایک مسجد میں طالبان کے ساتھ نماز کرتے ہوئے نظر آئے۔ آج جی ایچ کیو میں جو برطانیہ کی انٹیلیجنس ہے اس کے چیف موجود تھے۔ تو پوری دنیا کی جو انٹیلیجنس ہیں وہ آ رہی ہیں پاکستان سے بات کرنے کے لیے، پاکستان فوج سے بات کرنے کے لیے۔ ریکویسٹ ایک ہی ہے کہ آپ ہماری حمایت کریں، اور بالکل رائٹلی کہا جنرل قمر جاوید باجوہ نے ایک سوال کے جواب میں ایک جگہ پر، اکارڈنگ ٹو دا سورسز، کہ یہ ساری دنیا طالبان کو ایکسیپٹ کرے گی، اس لیے کہ جس طریقے سے ویکیوم چھوڑا ہے امریکہ نے، وہاں پر کوئی اور فورس ہی نہیں ہے جو یہ حکومت کو، معاملات کو وہاں پر سنبھال سکے۔ اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، جلد ملاقات ہوگی، اللہ نگہبان۔